فلائٹ سے آپ آئے ہیں؟ ہم گلگت سے آئے ہیں. اور کتنے وقت ہو گیا؟ تقریباً ابھی ہمارا 1.5 گھنٹے ہونے والا ہے. سامان نہیں. بٹ کیوں نہیں ہے؟ یہ ان سے پوچھے نا بیٹا. کن سے؟ پی آئی والوں سے. پی آئی کا تو کوئی اسٹاف نہیں ہے. سول ایویشن والے تو یہ مرے ہیں. جب نہیں ہے تو کیوں کر رہے ہیں؟ یہ یہاں کیوں لینڈ کر رہے ہیں؟ بٹ ابھی ایئر بلو کا جہاز آیا تھا, اس کا بیگیج بھی اتر گیا, سب کچھ ہو گیا. تو ایئر بلو تو عباسی کا ہے نا, وزیر اعظم کا ہے, تو وہ ٹھیک ہے. یہ پی آئی کے بھی بٹھائے گا تو یہ کوئی اور نام سے پھر وزیر اعظم کا ہوگا یا کسی چیلے کا ہوگا. تو ابھی اب کیا کریں؟ بیگ نہیں آ رہے. تیسرا دن ایئرپورٹ کھلے ہوئے ہوئے, ڈیڑھ گھنٹہ نہیں آ رہے. تو ہماری گزارش ہے چیف جسٹس آ کے یہاں بھی ایک وزٹ کر کے مسافروں کی حالت دیکھیں. یہاں بیمار ہیں, سیریس بچے ہیں, یہ حال ہے. بٹ چیف جسٹس اب لوگوں کے بیگ بھی اتارے گا؟ مطلب تو گورنمنٹ ان کا یہ چیز دیکھے کہ انہوں نے بغیر کمپلیشن کے کیوں ٹیک اوور کیے. 15 سال سے بن رہا ہے ایئرپورٹ. 15 سال سے, 15 سال سے صفدر بنا رہا تھا نا, اس کی صفدر اینڈ کمپنی, نواز شریف کا داماد اینڈ کمپنی, وہ بنا رہے ہیں. اور یہ دیا انہوں نے, یہ اس طرح کا ایئرپورٹ دیا؟ یہی ایئرپورٹ دیے انہوں نے, ٹیک اوور کیے. کیونکہ کوئی اور حکومت آئے گی تو یہ تو مسئلہ ہوتا تھا. اس میں سب چیزیں نکالتے, وہ یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے, تو وہ اپنا نام بھی لگائیں گے, تختی بھی لگائیں گے. اور جناب علی یہ پیسنجروں کو یہاں اس بیابان میں اسی طرح ذلیل کریں گے. پر پورا ایئرپورٹ خالی پڑا ہے اس وقت. خالی پڑا ہے. تین ایئر لائنز آئی ہیں بس, اور بیگ نہیں آ رہے لوگوں کے. بس بیٹا ہم اتنے پیسے خرچ کیے اور یہ ملا صرف؟ ہاں بس, پاکستان کا حشر انہوں نے یہ کیے. ہماری پی آئی اے کا پوری دنیا میں نام تھا, دنیا میں. نواز شریف نے پھر اس نے نکالا پیپل پارٹی کے دور میں, پھر وہ واپس آ گئے. پیپل پارٹی نکالا, نواز شریف نے پھر ان اس کے دور کے نکالے, اس نے پھر واپس لایا. یہی کرتے رہے اس ملک کے ساتھ. تو بھائی یہ لوگ واپس کس طرح آتے رہتے ہیں؟ 10-10 سال, 15-15 سال کی تنخواہیں بھی لی. تو واپس کس طرح آ جاتے ہیں یہ لوگ؟ تو ان کی حکومت آتی ہے تو جب پارٹی نکالتی ہے تو نواز شریف کی حکومت آئے گی تو اس نے اپنے لوگوں کو واپس لایا. کیوں آتی ہے حکومت؟ بس ہماری غلطی ہے بیٹا, ہم ووٹ دیتے ہیں چوروں کو, ڈاکوؤں کو. آپ جیسے ایماندار لوگوں کو نہیں دیتے ہیں, نہیں دیکھتے ہیں, چوروں کو دیتے ہیں. اس ملک کو دوالے کیے ان کو دیتے. And that's the conveyor belt. And this is what's happening at the new international airport. ہمیں آپ وہاں پہ نہیں چھوڑ سکتے. یار ہمیں چھوڑ دو, ہم ادھر سے خود اپنا سامان لائیں گے نا. یہ پی آئی کا نہیں, یہ کوئی پی آئی کا بندہ نہیں ہے. پی آئی کا بندہ نہیں ہے یہاں پہ. بتا دیا ہے نا بھائی جان, آپ نے بتا دیا ہے. یہ والا کلپ فوکس نہ کرے گورنمنٹ کی. آئی ایم آلسو گورنمنٹ سرور, ٹھیک ہے. آئی ایم سرونگ ان پبلک سروس. I'm a civil servant, theek hai. This is not the way, I mean, they are providing the services. Kaun si agency baat karte ho? I am from Gilgit Baltistan, theek hai. Provincial management service ka hum. To but government ka hone ka matlab ye nahi ki government ke khilaf baat nahi kare. Hum isliye tankha nahi le rahe hain, yahan ke mulazim isliye tankha nahi le rahe hain. 3-3 ghanton se yahan pe jo hai passenger khwar ho rahe hain, patient hai yahan pe. There is nobody to listen to us. Bloody people, all of them. ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, ٹھیک ہے. گورنمنٹ کا ملازم بات نہیں کر سکتا. Who says it? بات نہیں کر سکتا. بٹ آپ انٹرنلی بھی بات کریں گے؟ کس سے بات کریں گے؟ گورنمنٹ کی رپرزنٹیٹیو. پی آئی کی مونوپولی ہے, کسی اور فلائٹ کو یہ آپریٹ ہونے نہیں دیتے گلگت میں, ٹھیک ہے. ویسے بھی گلگت بلتستان کے لوگ جو ہے تھرڈ سٹیزنز ہیں, دے آر ناٹ اے سٹیزنز آف پاکستان, ٹھیک ہے. ان کے ساتھ یہی ٹریٹ ہو رہا ہے. لاسٹ ٹائم آئی فلو وتھ دس بلڈی پی آئی اے, میرا لگیج سارا غائب ہو گیا. آئی ہیڈ ٹو ڈو فریش شاپنگ ایک ہفتے کے لیے, میرا اسٹے تھا. او پی آئی کا بندہ, ایک سیکنڈ. سر آتے ہیں آپ کے سامنے میں بات کر رہا ہوں. اے ٹی آر میں کنٹینر نہیں ہوتا. اے ٹی آر میں کنٹینر نہیں ہوتا. اٹس این اے ٹی آر.
ہم وہیں سے لے آتے اپنا سامان ساتھ. میں کہہ رہا ہوں ادھر کھڑا تھا وہ جو اینک والا تو ابھی ادھر کھڑا تھا. آپ نے ایل ای ڈی لگایا ہے سر, یہ آپ لوگوں کا ریئیکشن تھا اس کے اوپر. سسٹم چلا رہے ہیں, کر رہے ہیں, کچھ آدھے اتر ہو گئے, آدھے رہ گئے. مطلب یہ بات, یہ جو عباسی والا تو چل دیا اور یہ کیا یہ والا وہ سارے سارے کر رہے ہیں, لیکن میں جاؤں گا, میں جاؤں گا. اس فلائٹ تک میں جو جس کا بیگیج نہیں آ رہا دو گھنٹے سے, آپ کی بیٹی کو کیا ہوا؟ میری بیٹی ایکسیڈنٹ ہو گئی. میں ایمرجنسی سے آیا ہوں گلگت سے, گھنٹے کی فلائٹ ہے اور تین گھنٹے بگیج کے لیے یہاں پہ رکنا پڑتا ہے. دیکھو ہمارے بچی کو, ہم غریب ہیں اس لیے ہمارا کچھ نہیں ہوتا. اگر وی آئی پی کوئی آ جائے تو ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے اور ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے یہاں پہ. اور آپ کی پیپر ورک جو ہے سارا ہاسپٹل کا وہ بیگ میں آپ؟ جی ہمارا بگیج میں ہی ہے, سارا بیگ میں پڑا ہوا ہے. ابھی آپ ہاسپٹل نہیں جا سکتے؟ نہیں جا سکتے بغیر کاغذ کے. کیسے لیں گے ڈاکٹر؟ نہیں ہے نا, کمپلیٹ ہی نہیں ہے, ایئرپورٹ ہی کمپلیٹ نہیں ہے.